अस्सलाम वालेकुम काश्तकार भाइयों। सावी सवेरा की जानिब से मैं आपको बहुत बहुत खुश आमदीद कहता हूँ। काश्तकार भाइयों, आज हम कपास की फसल में आबपाशी और खादों के इस्तेमाल के ऊपर बातचीत करेंगे। उम्मीद है आप हमारे पिछले सेशंस देखते होंगे और कल का जो सेशन था हमारा वो फील्ड में था, खेत में था। हम पाकिस्तान काउंसिल ऑफ रिसर्च इन वाटर रिसोर्सेज के प्लेटफॉर्म पे गए हुए थे। उनके उस इदारे के मॉडल फार्म पे गए थे जहाँ पर हमने देखा कि ये इदारा एक पाकिस्तान का वाहिद इदारा है जो मौसर पानी के इस्तेमाल के ऊपर काम कर रहा है। और हमने वहाँ देखा कि किस तरीके से कैमलियन सेंसर के ज़रिए और फुल स्टॉप जैसे इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए और टेंशियोमीटर के ज़रिए ज़िम्मेदार भाई जो हैं वो कम पानी का इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल कर सकते हैं। तो जिन ज़िम्मेदारों ने वो सेशन नहीं देखा, आप अभी सावी के फ़ेसबुक पेज पर जाएँ जनाब और वहाँ जाकर आप इन तमाम इंस्ट्रूमेंट्स और तमाम आलात के बारे में इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, मालूमात हासिल कर सकते हैं। और अगर कोई ज़िम्मेदार इनको खरीदने में भी इंटरेस्टेड हैं, जो कि खरीदना चाहते हैं, तो वो भी राब्ता कर सकते हैं। तो ज़िम्मेदार भाइयों, आज हम बात करेंगे पानी की और माफ़ कीजिए कपास की फसल में आबपाशी की। मेरे साथ मेरी को-होस्ट मिस सायरा मौजूद है। मिस सायरा, अस्सलाम वालेकुम और सुबह बख़ैर आप। जी वालेकुम अस्सलाम सर। सुबह बखैर आपको भी और हमारे किसान भाइयों को सावी सवेरा प्रोग्राम में खुशामदीद। जी बहुत सर, हम शुक्रिया। आपाशी पे बात कर रहे थे, तो हम स्टार्ट करते हैं कि आपाशी जो है वो फसल को कब देनी चाहिए और कितनी किस तरीके से देनी चाहिए, क्योंकि अक्सर औकात हमने देखा है कि किसान भाई आपाशी देने के दौरानिये में ही कोताही कर जाते हैं, जिससे फसल को काफ़ी नुकसान पहुँचता है। जी सायरा, बहुत ही अच्छा सवाल किया आपने, बड़ा रेलेवेंट सवाल किया। देखिए जी, आबपाशी और पानी देने का जो ताल्लुक है, वो 3-4 चीज़ों पर डिपेंड करता है। नंबर 1, आपकी ज़मीन की ज़रख़ेज़ी कैसी है, ज़मीन किस तरह की है आपकी? दूसरा, आपने फसल की काश्त का तरीका कौन-सा अपनाया है? अ, तीसरे नंबर पे आपके इलाके में मौसमी हालात किस तरह के हैं? चौथा, इसमें एक और बड़ा इम्पोर्टेंट एलिमेंट है जिसके ऊपर आप फैसला करते हैं कि आपने फसल में आबपाशी कब और कितनी करनी है, वो है कपास की किस्म, यानी बीज कौन-सा आपने इस्तेमाल किया। तो इन 3-4 तरीकों को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी है। पहला मैंने आपको एलिमेंट बताया फसल की जो है वो तरीक़ा काश्त, किस तरीके से आपने काश्त की है, लाइनों में काश्त की है, पटड़ियों पर काश्त की है, छट्टे से काश्त की है। छट्टे से तो अब बहुत कम ज़िम्मेदार भाई जो है वो काश्त करते हैं, ज़्यादातर लाइनों और पटड़ियों में काश्त होती है। दूसरे नंबर पे कपास की किस्म कौन-सी है, बीज कौन-सा डाला आपने, मौसमी हालात आपके इलाके के कौन-से। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा अहम चीज़ आबपाशी का फ़ैसला करने में मौसमी हालात जो हैं वो हैं, क्योंकि अगर आपके इलाके में ज़्यादा बारिश हो गई है, आंधी आ गई है, तूफ़ान आ गया है, नमी और हवा में नमी का मिक़दार जो है वो ज़्यादा है, कम है, तो उसकी बुनियाद पर आबपाशी का फ़ैसला करना एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही अहम चीज़ है। इस सिलसिले में मैं ज़िम्मेदारों को बताता चलूँ कि सावी की मोबाइल ऐप में आपको अगले हफ़्ते तक की मौसम की सूरत-ए-हाल बता दी जाती है, जिससे बड़ा आसान हो जाता है ये फ़ैसला करना कि अगले हफ़्ते में आपको किस दिन पानी लगाना चाहिए और किस दिन नहीं लगाना चाहिए, बारिश की सूरत-ए-हाल को मद्देनज़र रखते हुए। तो आप जनाब फ़ौरी तौर पे प्ले स्टोर पे जाएँ और प्ले स्टोर पे जाकर सावी की मोबाइल ऐप इंस्टॉल करें और इस ऐप के ज़रिए अगले हफ़्ते की मौसमी सूरत-ए-हाल को देखें और उस सूरत-ए-हाल को देखते हुए आबपाशी का फ़ैसला करें कि आपने पानी लगाना है या नहीं लगाना। दूसरा, कुछ पानी की कमी की अलामात भी हैं जिसको देखना चाहिए, ठीक है जी? जिसमें पत्तों का ज़रा नीलगू होना, नीलगू से मुराद ये है कि पत्ते सब्ज़ रंग के होते हैं, लेकिन जब पानी की कमी होती है तो वो सब्ज़ रंग हल्का जो है वो ज़र्दी माइल होना शुरू हो जाता है। पीलापन उसमें आना शुरू हो जाता है। तो एक तो वो चीज़ बहुत ज़रूरी है, उसको ज़रूर देखें। दूसरा, ऊपर वाली शाखों की दरमियानी लंबाई में कमी। आपने देखा होगा
کہ کپاس کی جو تنا ہے اس کے اوپر گانٹھیں ہوتی ہیں، تو ان گانٹھوں کا جو درمیانی فاصلہ ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ ایک بڑی واضح نشانی ہے کہ اس وقت آپ کی فصل میں پانی کی کمی ہے۔ اس کے بعد تیسری نشانی کہ اس وقت پانی لگانا چاہیے یا نہیں لگانا چاہیے، وہ ہے سفید پھول کا چوٹی پر آنا۔ آپ پودے کو دیکھیں گے تو پودے کے بالکل اوپر ایک سفید پھول آ جائے گا، جو کہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس وقت پودا جو ہے اس کو پیاس لگی ہوئی ہے، اس کو پانی کی کمی ہے، پانی اس وقت لگا دینا چاہیے۔ پھر ہے جی تنے کا جو اوپر کا حصہ ہے، اس میں تیزی سے سرخ رنگ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ کپاس کے پودے میں اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت رکھی ہے کہ جب اس میں پانی کی کمی آنا شروع ہوتی ہے تو اس کا جو تنے کا اوپر والا حصہ ہے، جہاں پر جو سب سے اوپر چوٹی کے ساتھ والا حصہ ہے، وہاں پر جو ہے وہ رنگ اس کا تیزی سے سرخ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جو اوپر کے پتے ہیں وہ کھردرے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو تمام علامات ہیں، یہ ذمہ دار بھائیوں کو ہر ہفتے یا 10 دن کے دوران ایک دفعہ کھیت کے اندر جا کر 6 سے 7 پودوں کا معائنہ کرنا چاہیے، اور معائنہ کرنے کا جو ٹائم ہے، جو وقت ہے، وہ تقریباً صبح 9 بجے سے لے کر 10 بجے تک۔ یعنی اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں تو یہ وقت جو ہے وہ مناسب وقت ہے کپاس کے پودے میں پانی کی کمی کی علامات دیکھنے کا۔ تو وہ علامات میں نے بتا دی ہیں، ان علامات کو دیکھنے کے پروسیس کو ہم واٹر سکاؤٹنگ بھی کہتے ہیں۔ واٹر سکاؤٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی فصل کو دیکھ کر اور اس کی ظاہری شکل و صورت کو دیکھ کر یہ اندازہ لگانا ہے کہ اس فصل کو اس وقت پانی کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اور وہ اندازہ آپ کیسے لگاتے ہیں؟ کہ ان 4-5 نشانیوں کے ذریعے جو میں نے آپ کو بتائیں، جس میں اوپر والے پتوں کا رنگ چینج ہونا، رنگ تبدیل ہونا، اوپر والی جو شاخ ہے اس کی لمبائی میں تبدیلی، پھر سفید پھول کا آنا، اوپر سفید پھول آ جاتا ہے چوٹی کے اوپر، اور جو اوپر والا حصہ ہے تنے کا یا شاخ کا وہ سرخ ہو جاتا ہے، اور تیسرے نمبر پہ پتوں کا جو ہے وہ کھردرا پن۔ یہ 4-5 چیزیں ہیں، اگر آپ کو یہ نظر آ جائیں کھیت کے اندر 6 سے 7 پودوں کے اوپر، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اب آبپاشی فوری طور پہ کرنی ہے۔ ادروائز اگر آپ وہ نہیں کرتے آبپاشی تو فصل جو ہے وہ سوکے کا شکار ہو جائے گی، اور سوکے کا شکار جب ہو جاتی ہے فصل تو اس کو واپس اپنی اصلی حالت میں لے کے آنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ سوکے کا مطلب یہ ہے کہ فصل یا پودا اب جو ہے وہ مردہ حالت میں چلا گیا، اور مردہ حالت میں جب ایک زندہ چیز چلی جائے تو اس کو واپس لانا مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کاشتکار بھائیوں کہ آپ ہفتے میں 2 یا 3 بار صبح 9 بجے سے لے کر 10 بجے کے درمیان اپنے کپاس کے کھیت میں انٹر ہوں، داخل ہوں، اور 6 سے 7 پودوں کا معائنہ کریں، اور اس معائنے کے دوران آپ یہ 6-7 نشانیاں دیکھیں، جس کی مدد سے آپ کو یہ پتہ لگے گا کہ آپ کی فصل کو پانی کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اب ہم چلتے ہیں طریقہ کاشت کے اوپر۔ یہ جو نشانیاں ہیں یہ اس لیے ضروری ہیں کہ انسان کو جب پیاس لگتی ہے وہ تو بتا سکتا ہے کہ میں نے پانی پینا ہے، لیکن پودے جو ہیں وہ کیونکہ بول نہیں سکتے، تو ان کے اوپر کی جو ظاہری نشانیاں ہیں ان کو دیکھ کر ہمیں اندازہ ہو جائے کہ اس وقت پودے کو پانی کی ضرورت ہے، اور وہ آپ کو آبپاشی کرنے کی ضرورت ہے۔ اب اگلی بات ہم نے یہ کی تھی کہ آبپاشی کا فیصلہ کرنے کے لیے طریقہ کاشت ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے۔ اب اگر آپ نے کپاس کی فصل کی کاشت لائنوں میں کی ہے تو لائنوں میں کاشت کی صورت میں پہلی آبپاشی آپ نے بوائی کے 20 تا 35 دن کے اندر کر دینی، یعنی 1 مہینے کے اندر اندر پہلی آبپاشی آپ نے کرنی ہے بوائی کے بعد۔ اگر آج آپ بوائی کر رہے ہیں تو اگلے مہینے کی اسی تاریخ سے پہلے پہلے آپ نے پانی دینا ہے پہلے، اور باقی پانی آپ نے 12 سے 15 دن کے وقفے سے کرنے ہیں، اور کوشش کرنی ہے کہ جو آخری آبپاشی ہے وہ 10 اکتوبر سے پہلے پہلے ہو جائے۔ لیکن یہ تمام چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، جس میں 12 سے 15 دن کا وقفہ ہے، 10 اکتوبر تک آخری آبپاشی ہے، یہ کوئی پکا ٹھکا اصول نہیں ہے۔ اس میں آپ نے ان نشانیوں کو مد نظر رکھنا ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہیں سب سے پہلے، کہ یہ جو نشانیاں ہیں یہ جب آ جائیں تو فوری طور پہ پانی دینا۔ ہو سکتا ہے اس دوران بہت زیادہ گرمی آ جائے، تیز دھوپ آ جائے، اور اس کی وجہ سے جلدی آپ کو پانی کا جو وقفہ ہے 12 سے 15 دن کی بجائے 7 سے 8 دن کرنا پڑے۔ تو اس لیے
یہ جو فگرز میں آپ کو بتا رہا ہوں 30 سے 35 دن کی اور 12 سے 15 دن کی، یہ آپ اپنے علاقے، اپنے موسمی حالات اور ان تمام فیکٹرز کو مد نظر رکھ کر کریں جو آپ کے علاقائی مناسبت سے آپ کو صحیح لگے. اور علاقائی مناسبت سے موسمی صورتحال جو ہے وہ بہتر طور پہ ساوی موبائل ایپ میں بتائی جا سکتی ہے. آپ فوری طور پہ پلے اسٹور سے ساوی موبائل ایپ انسٹال کریں اور اس ایپ کے جو موسم کی صورتحال آپشن ہے، جو کہ جب آپ اس کو کھولیں گے، میں آپ کو بلکہ کل کے سیشن میں یا کسی ایک سیشن میں ہم ساوی موبائل ایپ کے اوپر بھی بات کریں گے. سائرہ، ایسا ہو سکتا ہے کہ ابھی ہم ساوی موبائل ایپ کا بھی تھوڑا سا ذمہ داروں کو ڈیمو دے سکیں؟ کیا آپ مجھے وہ ایکسیس دے سکتی ہیں جس کے ذریعے میں اپنی اسکرین شیئر کر کے ذمہ دار بھائیوں کو بتا سکوں کہ وہ کس طریقے سے ہماری موبائل ایپ کے ذریعے موسم کی صورتحال دیکھ سکتے ہیں؟ جی میرا سر، خیال آپ ہے کو ہوسٹ ہیں. جی آپ کو ہوسٹ ہیں، تو اب آپ جو ہے وہ اسکرین شیئر کر سکتے ہیں. چلیں جی، بہت شکریہ. میں ابھی ذمہ دار بھائیوں کو ساوی موبائل ایپ کے اندر وہ فیچر دکھاتا ہوں کہ جس کے ذریعے وہ جو ہے یہ میری اسکرین. جی، اب آپ کو میری اسکرین نظر آ رہی ہے سارا؟ ذرا بتائیے گا. جی سر، آ رہی ہے. اچھا، یہ جناب ساوی موبائل ایپ ہے. آپ جب اس کو کھولتے ہیں تو اس طریقے سے ایپ کا جو ہوم پیج ہے وہ آپ کے سامنے کھل جاتا ہے. تو جب یہ ہوم پیج کھل جائے گا تو اس ہوم پیج کے اوپر یہ دیکھیں ایک سبز پٹی نمودار ہوتی ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے ویدر کنڈیشن. یہ ہم اس کو اردو میں بھی اس کا ترجمہ کر دیں گے موسم کی صورتحال. اس میں آپ کو دیکھیں سب سے پہلے 10 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد درجہ حرارت سب سے پہلے آپ کو نظر، پھر آپ کو ہوا میں نمی کی مقدار نظر آ رہی ہے اور ہوا کی رفتار نظر آ رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہوا کا دباؤ بھی نظر آ رہا ہے. تو ذمہ دار بھائیو، یہ بڑا زبردست فیچر ہے. آپ اس کے ذریعے اپنی جو علاقے کی موسمی صورتحال ہے اس کے بارے میں بڑے جو ہے وہ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. اب اس میں دیکھیں کہ اگلے 7 دن کا مجھے پتہ چل رہا ہے کہ میرے علاقے میں موسم کی کیا صورتحال رہے گی. جیسے کل اتوار ہے تو کل مجھے نظر آ رہا ہے کہ بالکل صاف آسمان ہے، کوئی بادل کی اور بارش کی کا امکان نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور 34 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر رہے گا کل، درجہ حرارت رہے گا. اسی طرح پھر اگلا سوموار پیر کا بھی مجھے نظر آ رہا ہے، منگل کا نظر آ رہا ہے. منگل کو دیکھیں جی، انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ منگل کو میرے علاقے میں، میرا تعلق لاہور سے ہے، تو لاہور میں منگل کو جو ہے وہ بادل آئیں گے اور بارش کا بھی امکان ہے. یہ مجھے نظر آ رہا ہے اس وقت یہاں پہ. تو اس لیے اگر میں نے میری کپاس کی فصل کو میں نے پانی دینا ہے تو میں کیا کروں گا، میں منگل والے دن، ابھی مجھے پتہ چل گیا ہے کہ بادل ہے، تو میں منگل سے پہلے یا منگل کے بعد جب وتر آئے گا، جب میری زمین خشک ہوگی تو میں پانی دیتا ہوں. تو اس لیے ذمہ دار بھائیو، یہ بہت ہی کارآمد موبائل ایپ ہے جس کے ذریعے آپ بڑی آسانی سے موسم کی صورتحال اپنے علاقے کی دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے فیچر ہیں اس کے. یہ علم کا مرکز فیچر ہے جی. اس کے اندر آپ تمام فصلوں کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں. کپاس بھی اس کے اندر شامل ہے. اگر آپ کپاس کو کلک کریں ان کے مرکز میں تو یہ دیکھیں کپاس سے متعلق جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گی. اس میں منظور شدہ بیج آپ کے علاقے کے مطابق کون سے ہیں، پھر آپ کے علاقے میں بیٹی اقسام کون سی ہیں، بوائی کا وقت کیا ہونا چاہیے، اور بوائی سے لے کر کٹائی تک کے تمام عوامل کے اوپر ہم نے چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بنا دی ہیں تاکہ آپ اس یہاں سے فائدہ حاصل کر سکیں. تو ذمہ دار بھائیو، اس موبائل ایپ کو ابھی پلے اسٹور سے انسٹال کریں اور انسٹال کرنے کے بعد اس کو اپنے جو ہے وہ کپاس کی کاشت کے لیے اس سے مدد حاصل کریں. تو امید ہے آپ کو یہ موبائل ایپ جو ہے وہ بہت پسند آئی ہوگی. اگر ذمہ دار بھائی ہمیں آن لائن دیکھ بھی رہے ہیں تو اس کی فیڈ بیک ہمیں دیں. مس سائرہ، اگر آپ فیس بک پر دیکھ سکیں تو کیا کوئی کامنٹ یا سوال کسی ذمہ دار کا آیا تو مجھے ضرور بتائیے. جی سر، یہاں پہ عامر رضا صاحب ہے، انہوں نے کوشچن پوچھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے سنا ہے جو
ट्रिपल जीन वैरायटीज आई हैं, वो बीटी वैरायटीज जो है कॉटन की, उसकी निस्बत कम पैदावार देती हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? आमिर रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया। आप माशाल्लाह हमारे साथ रोज़ाना की बुनियाद पर जुड़े रहते हैं और हमारे सेशन को देखते हैं। एक तो सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। दूसरा, आपका जो सवाल है ट्रिपल जीन के बारे में, ट्रिपल जीन एक नई टेक्नोलॉजी है जो अभी ज़िम्मेदार तक पहुँचते-पहुँचते उसको बहुत टाइम लग जाएगा, और शायद अभी उसके जो खेतों से और ज़िम्मेदारों से जो व्यूज़ हैं या फीडबैक आते-आते और इम्प्लीमेंट हो, जब भी कोई नई चीज़ आती है तो उसके बारे में बहुत सारे इबहम भी पैदा हो जाते हैं, और बहुत सारे गलतुल आम अफ़वाहें भी जो है वो गर्दिश करती हैं। तो इसलिए हम इस वक़्त उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन हम ज़रूर आने वाले प्रोग्राम में किसी अच्छे साइंसदान को अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे, रीडर्स को शामिल करेंगे। पिछले दिनों हमने डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम राव और उनके साथ-साथ डॉक्टर अला बख्श को दावत दी थी, जो कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पंजाब यूनिवर्सिटी के बड़े ज़बरदस्त साइंसदान हैं, जिन्होंने कैंप वैरायटी जो है वो डेवलप की। वो भी ट्रिपल जीन वैरायटी है। तो हम इंशाल्लाह उनको दोबारा दावत देंगे और उनसे पूछेंगे कि ट्रिपल जीन वैरायटी जो है उसकी क्या ख़ुसूसियात हैं, और वो किस तरीके से बीटी वैराइटीज़ की निस्बत अच्छी है, बेहतर है, या अगर उसके कोई नुकसानात भी हैं तो वो भी उनसे इंशाल्लाह ज़रूर, और आपका ये सवाल भी उनसे ज़रूर पूछेंगे। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे अगर पीर के सेशन में सुबह के वक़्त हम किसी साइंसदान को अपने प्रोग्राम में शामिल कर सकें, और उनसे फिर हम इंशाल्लाह ट्रिपल जीन के बारे में पूछेंगे। ट्रिपल जीन के बारे में बहुत से सवालात पहले भी आ चुके हैं, तो कोशिश करेंगे कि एक पूरा प्रोग्राम जो है वो ट्रिपल जीन के ऊपर किया जाए। तो आमिर रज़ा साहब, इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब उनसे लेंगे। बहुत शुक्रिया। तो निसारा, हम बात कर रहे थे लाइनों में काश्त की, और अगर आपने कपास की काश्त लाइनों में की है तो उसके लिए पहली आबपाशी जो है, पहला जो पानी आपने देना है वो बुवाई के 30 से 35 दिन देना है, लेकिन उसमें मैंने आपको बताया कि आपने अपने इलाकाई अ, या मौसमी सूरत-ए-हाल जो है, उसको मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी है, और मौसमी सूरत-ए-हाल देखने के लिए आप सावी मोबाइल ऐप का सहारा लें। सावी मोबाइल ऐप के अंदर आपको अगले 7 दिन की मौसम की सूरत-ए-हाल भी नज़र आएगी, और इसके साथ-साथ दूसरी और बहुत सारी इम्पोर्टेंट और अहम फीचर्स हैं इसके अंदर, जिसमें इल्म का मरकज़ मैंने आपको बताया, जिसके ज़रिए आप तमाम फसलों की मुकम्मल पैदावारी टेक्नोलॉजी, बुवाई से लेकर ज़मीन की तैयारी से लेकर कटाई तक की तमाम एक्टिविटीज़ और तमाम अवामिल को वीडियोज़ की शक्ल में देख सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आ जाते हैं दूसरा तरीक़ा काश्त, जो कि मेरे ख़्याल में अब ज़्यादातर कपास जो है वो पटरियों पर काश्त होती है। लाइनों में अब काश्त करने का रिवाज या जो तरीक़ाकार है वो इतना आम नहीं है। तो पटरियों पर काश्त की सूरत में पहला पानी आपने बुवाई के फ़ौरन बाद 3 से 4 दिन के अंदर-अंदर कर देना। फिर दूसरा, तीसरा और चौथा पानी जो है उसके दरमियान वक़्फ़ा 6 से 9 दिन होना चाहिए, यानी 1 हफ़्ते का वक़्फ़ा होना चाहिए। और बाकी पानी फिर जो रह जाएँगे वो आपने 15 दिन के वक़्फ़े से लगाने हैं। हर 15 दिन बाद 1 पानी लगाना है। और अगर कपास के बाद आपने गंदम काश्त करनी हो तो हर सूरत आखिरी पानी 15 अक्टूबर से पहले आपने लगा लेना है, ताकि फिर आपकी ज़मीन जो है उसके अंदर बहुत ज़्यादा वतर ना हो, और अगली फसल के लिए ज़मीन तैयार करने में आपको आसानी रहे। तो ज़िम्मेदार भाइयों, ये तमाम जो मैंने आपको आबपाशी के तरीक़ाकार और उनके दरमियान मुनासिब वक़्फ़ा आपको बताया है। इसके अंदर ये कोई बिल्कुल मैंने आपको जैसे पहले बताया पक्का-ठक्का असूल नहीं है। इसमें आपने रद्द-ओ-बदल करना है अपने इलाके की मौसमी सूरत-ए-हाल को देखते हुए, और मौसमी सूरत-ए-हाल देखने के लिए आपने हमारी ऐप, सावी मोबाइल ऐप, जो कि प्ले स्टोर पर मौजूद है, बिल्कुल फ्री है, उसको आप इंस्टॉल करें और उसके ज़रिए अपने मौसम की सूरत-ए-हाल जो है वो देखें। तो ज़िम्मेदार भाइयों, अब हम थोड़ी-सी मैं आपको एक और चीज़ जो बीच में मैंने ज़िक्र किया, लेकिन शायद उसके ऊपर ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है, और वो है वाटर स्काउटिंग। क्योंकि हम पानी लगाने की बात कर रहे हैं, और पानी लगाना जो है वो फसल के लिए बहुत ज़रूरी है। पानी उन 3 अवामिल में से एक है, जिसके ज़रिए पौधा अपनी खुराक बनाता है। ठीक है जी? पानी, हवा, रोशनी और खुराक, 4 अवामिल।
پانی، ہوا، روشنی اور خوراک جو ہیں وہ 4 عوامل ہیں کہ جن کے ذریعے پودا جو ہے وہ اپنی خوراک بناتا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی بھی ایک عنصر کم ہو، کوئی بھی ایک چیز کم ہو، تو پودا جو ہے وہ صحت مند نہیں رہے گا اور آپ کی پیداوار متاثر ہوگی۔ تو پانی کی جو ضرورت ہے پودے کو، اس کو جانچنے کے لیے جو عمل ہے اس کو ہم واٹر اسکاؤٹنگ کہتے ہیں۔ واٹر اسکاؤٹنگ میں نے جیسے آپ کو بتایا، آپ صبح 9 بجے سے 10 بجے کے درمیان کر سکتے ہیں، ہفتے میں ایک دفعہ ضرور کریں۔ اور اس میں آپ نے کرنا کیا، آپ نے اپنے کھیت کے ایک کونے سے کھیت میں داخل ہونا ہے اور چند قدم اندر جا کے آپ نے مختلف 6 سے 7 پودوں کا مشاہدہ کرنا، اور مشاہدہ اس طرح کرنا ہے کہ پہلا پودا جو ہے اس کے اوپر کے پتوں کا آپ نے جائزہ لینا ہے کہ وہ پتے کس طرح کے کھردرے تو نہیں ہیں، سخت تو نہیں ہوئے، ان کا رنگ تو بدلی نہیں ہوا، اور وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کملائے ہوئے تو نہیں ہیں، مرجھائے ہوئے تو نہیں ہیں۔ دوسرے پودے کے آپ نے تنے کا مشاہدہ کرنا ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ تنے کا جو اوپر والا حصہ ہے وہ سرخ تو نہیں ہوا ہوا، اس کا جو رنگ ہے وہ سبز ہے، ٹھیک ہے، سرخ نہ ہو۔ تیسرے پودے کی آپ نے شاخ کو توڑنا ہے، ٹھیک ہے، اور دیکھنا ہے کہ وہ شاخ جب ٹوٹتی ہے تو کیا اس میں لچک ہے یا وہ فوری طور پہ خشک ٹہنی کی طرح ٹوٹ جاتی ہے، یہ بھی آپ نے مشاہدہ کرنا ہے۔ پھر چوتھے پودے کی چھتری کے نیچے، چھتری سے مراد میری یہ ہے کہ جو چوتھا جو پودے کا جو پورا جھاڑ ہوتا ہے اس کے نیچے کی جو زمین ہے وہ آپ نے اپنے ہاتھ میں لینی ہے اور اس کا ایک گولا سا بنانا ہے ہاتھ میں دبا کر۔ اگر تو وہ مٹی کا گولا بن جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مٹی میں ابھی زمین میں نمی موجود ہے، آپ کو پانی لگانے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، پتھر موجود ہے۔ اگر وہ مٹی کا گولا نہیں بنتا ہے تو اس کا مطلب زمین آپ کی خشک ہے اور پانی فوری طور پہ پانی لگانے کی ضرورت ہے۔ پھر جناب 5ویں پودے پر یہ دیکھیں کہ جو ٹہنی کے اوپر گانٹھ سے گانٹھ کا فاصلہ ہوتا ہے، گانٹھ کہتے ہیں آنکھ کو، وہ جو ٹہنی کے اوپر آنکھ ہوتی ہے، اگر وہ فاصلے میں کمی آ گئی ہے تو وہاں پر بھی آپ کو اس کا مطلب یہ ہے کہ پانی لگانے کی ضرورت ہے۔ چھٹے پودے کی آپ نے پھر چوٹی کا مشاہدہ کرنا کہ اس کے اوپر سفید پھول جو ہے وہ اس کی موجودگی ہے یا نہیں۔ تو اسی طرح 3 مختلف جگہوں سے آپ نے پودوں کا مشاہدہ کرنا ہے، ایک جگہ پہ 6 پودے، پھر اگلی جگہ پر 6 پودے اور پھر اگلی جگہ پر، یہ آپ نے 1 ایکڑ میں تقریباً 3 مختلف جگہوں پر ان 6 پودوں کا مشاہدہ کرنا ہے اور پھر دیکھنا ہے کہ آپ کو 6 میں سے کتنے سوالوں کے جواب جو ہیں وہ ہاں میں ملتے ہیں، کہ یہ جو نشانیاں آپ کو نظر آ جاتی ہیں، اور اگر آپ کو 6 میں سے 4 نشانیاں بھی پوری نظر آ جاتی ہیں پانی کی کمی کی، تو پھر آپ نے فوری طور پہ پانی لگا دینا ہے۔ اور اس میں یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ یہ جو نشانیاں ہیں، یہ علامات جو ہیں، یہ کھیت میں اونچی اور کلر والی جگہوں پر جلدی آتی ہیں، اور جو ہموار جگہیں ہیں جہاں پر پانی کی مناسب ترسیل ہے، وہاں پر یہ جو نشانیاں ہیں یہ دیر سے ظاہر ہوتی ہیں۔ اس لیے یہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اس کو واٹر اسکاؤٹنگ کو کرتے ہوئے کہ آپ 2 سیمپل جو ہے وہ ایسی جگہ سے لیں جہاں پہ آپ کی زمین تھوڑی سی اونچی ہے اور کلر والی ہے یا متاثرہ ہے کسی بھی بیماری سے، اور 1 یا 2 سیمپل ایسی جگہ سے لیں جو بالکل ہموار ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر پانی آپ کے علاقے میں کم آتا ہے یا آپ ایسے علاقے میں ہیں جو نہر کی ٹیل پر ہے یا بارش کی کمی ہے وہاں پر، تو آپ متبادل کھیلیوں میں پانی لگا کر بھی جو ہے وہ بہتر پیداوار حاصل کر سکتے ہیں۔ متبادل سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ نے آج آپ اپنی کھیلیوں کو نمبر الاٹ کر دیں، یعنی 1 2 3 4 کے مطابق آپ نے کھیلیوں کو نمبرنگ کر دینی ہے۔ آج اگر آپ طاق کھیلیوں کو پانی دے رہے ہیں تو کل پھر اگلی دفعہ آپ نے جفت کھیلیوں کو پانی دے دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے کیا ہوگا کہ ایک تو کم پانی بہتر استعمال ہو جائے گا، دوسرا آپ کی جو فصل ہے وہ بالکل
ٹیل پر ہیں, وہ نہر کی ٹیل پر ہیں, اور ٹیل پر ہونے کی وجہ سے پانی کا اتنا پریشر نہیں ہوتا, اور بہت زیادہ جب بارش کی کمی ہوتی ہے, خشک سالی ہوتی ہے, تو ان دنوں میں وہاں پانی جو ہے وہ اتنا زیادہ پریشر سے اور اتنی زیادہ دیر کے لیے نہیں آتا. تو اس میں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی کھیلیوں کی نمبرنگ کریں 1 سے لے کے 4 تک, 5 تک, 6 تک, اور پہلی بار میں آپ طاق کھیلیوں کو پانی دیں, اور اگلی بار آپ پھر جو ہے وہ جفت کھیلیوں میں پانی دیں. اس طریقے سے آپ کا پورا کھیت سیراب بھی رہے گا, وہاں وتر بھی محفوظ رہے گا, اور آپ کے جو پودے ہیں وہ متاثر نہیں ہوں گے, پورا کھیت متاثر نہیں ہوگا. پھر اس طرح یہ ہوتا ہے کہ اس سے یہ بھی ہے کہ جب آپ کھیلیوں میں کم پانی کی صورت میں آپ کے پاس پانی کی کمی ہے اور پانی کی وافر مقدار میں موجودگی نہیں ہے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ کھاد کی جب آپ کھاد ڈالتے ہیں تو وہ بھی مؤثر طور پہ استعمال ہوتی ہے, اور کم کھاد کے استعمال سے زیادہ پیداوار حاصل کرنا ممکن ہو سکتا ہے. تو ذمہ دار بھائیو, آج ہم نے کپاس کی فصل میں آبپاشی کی بات کی, واٹر اسکاؤٹنگ کی بات کی. امید ہے آپ کو یہ سیشن پسند آیا ہوگا اور آپ کو ہماری باتیں فائدہ مند ثابت ہوئی ہوں گی. میں اپنی کو ہوسٹ مس سائرہ سے گزارش کروں گا کہ اگر کوئی سوال ہیں تو پلیز آخری 2 سے 3 منٹ رہ گئے ہیں, آپ سوال پوچھ لیں. ادروائز جو ہے وہ ذمہ دار بھائی کامنٹ بھی کر سکتے ہیں, اور ہمارے واٹس ایپ کے نمبر کے اوپر بھی سوال پوچھ سکتے ہیں. جی مس سائرہ. جی سر, بہت شکریہ. فیس بک پہ کسان بھائیوں کے ابھی تک جو کیوری آئی ہے وہ صداقت علی صاحب نے بھی کوسچن پوچھا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جی زمین میں مختلف کھادوں کے اجزاء موجود ہیں مگر پودے کو دستیاب نہیں ہے, تو ان کو دستیاب کیسے کروایا جائے؟ دوسرا یہ کہ جو کھاد ہم استعمال کرتے ہیں وہ پودے کو کم ملتی ہے, اس کو زیادہ فائدہ مند بنایا جائے پودے کے لیے, یہ کیسے ممکن ہے؟ سر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی, نیوٹرینٹس آپ ہیں تو وہ اویلیبل نہیں ہے. نیوٹرینٹ یوز ایفیشنسی کی بات ہو رہی, بالکل صحیح کہہ رہے جی ہیں. صداقت صاحب, سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ ہماری ایڈوائزری اور ہمارے جو پروگرام ہے اس کے اوپر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں, اور اعتماد کا اظہار کر کے آپ ہمارے ساتھ شامل رہتے ہیں. اس چیز پر ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں. تو کھادوں کے بہتر استعمال کے اوپر 2-3 چیزیں ہیں جو میں اپنی ناقص رائے کے طور پر آپ تک پہنچانا چاہوں گا. نمبر 1 تو یہ کہ سب سے پہلے ہم چھٹا نہ کریں کھاد کا. جب ہم چھٹا کرتے ہیں تو وہ کھاد اوپر ہی رہتی ہے, اور وہ زمین میں پراپر صحیح طور پہ جذب نہیں ہو پاتی, جس کی وجہ سے وہ جڑوں کے پاس نہیں جاتی, اور پودا اس کو جو ہے وہ نہیں حاصل کر سکتا. پودا صرف وہی خوراکی اجزاء یا وہی کھاد استعمال کرتا ہے جو اس کی جڑوں کے قریب, اور جڑوں کے قریب جو سب سے زیادہ چیز پودے کو میسر ہوتی ہے وہ پانی. تو اگر ہم پانی کے اندر کھاد کو مکس کر کے پودے تک پہنچائیں گے تو وہ زیادہ مؤثر طریقے سے پودا اس کو جذب بھی کرے گا, اور اس سے پودے کی جو صحت ہے وہ بھی برقرار رہے گی. تو فرٹیگیشن کرنی چاہیے. فرٹیلائزر آپ جو بھی کھاد استعمال کریں اس کو پانی کے ساتھ, آبپاشی کے ساتھ جو ہے وہ استعمال کریں, وہ بہتر طور پہ پودا اس کی ترسیل اچھی ہوگی اور اس کا فائدہ بھی ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ کمپوسٹنگ کریں. پرانی جو فصلیں ہیں جو آپ کی گندم ہے یا چاول ہے, تو اس کے جو مڈ ہیں ان کو آپ زمین میں دبائیں تاکہ آپ کی زمین کے اندر نامیاتی مادے کی مقدار بڑھے. تو آپ کپاس کی کاشت سے پہلے 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ جنتر لگائیں. جنتر لگا کر اس کو زمین کے اندر ہی دبا دیں, مکس کر دیں, تو اس سے بھی نائٹروجن فکسنگ بیکٹیریا اور نامیاتی مادے کی مقدار بڑھتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ گوبر کی گلی سڑی کھاد کا استعمال کریں. 1 سے 1.5 ٹن گوبر کی کھاد فی ایکڑ آپ استعمال کریں, اور وہ صحیح طور پر گلی ہونی چاہیے. اس کی جو فرمنٹیشن ہے وہ ہوئی ہونی چاہیے تاکہ اس کے اندر کوئی بھی کیڑے مکوڑے یا جڑی بوٹیوں کے بیج نہ رہ جائیں. اگر آپ کچی گوبر کی کھاد استعمال کریں گے تو اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اندر دیمک ہوتی ہے بہت زیادہ. آپ کی زمین جو ہے وہ دیمک کا شکار ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ مختلف جڑی بوٹیوں کے بیج ہوتے ہیں اس کے اندر, اور آپ کی فصل میں جڑی بوٹیوں کا جو حملہ ہے وہ زیادہ ہو سکتا ہے. اس لیے گوبر کی کھاد استعمال کرنے سے پہلے یہ ضرور تسلی کر لیں کہ وہ گلی سڑی ہو, اور وہ فوری طور پہ آپ پھر اس کو زمین کے اندر ملا دیں اور زیادہ سے زیادہ ہل چلائیں تاکہ وہ مکس ہو جائے. تو یہ 3-4 طریقے ہیں جن کی مدد سے کھاد کا پودے تک پہنچنا آسان ہو جاتا ہے اور جلدی سے جذب ہو جاتا ہے.
जी मिस सर। जी, थैंक यू सो मच सर। उम्मीद करते हैं कि सदाकत अली साहब को उनके क्वेश्चन का जो आंसर मिल गया होगा। लेकिन सर उन्होंने कहा है कि न्यूट्रिएंट जो हैं, ये अज़्ज़ा जो हैं, ये मौजूद हैं उनकी ज़मीन में, लेकिन वो जो है वो फसलों को दस्तयाब नहीं है। मे बी उन्होंने सॉइल टेस्टिंग करवाई हो। सदाकत अली साहब आप बताएँ, अगर आपने सॉइल टेस्टिंग करवाई है और आपको पता है कि कौन से ये न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं? तो न्यूट्रिएंट हैं अगर उनकी ज़मीन में मौजूद हैं, जी, लेकिन जी। उनके पौधे को मुयस्सर नहीं है या फसल को मुयस्सर नहीं है, उसमें फिर बहुत से फैक्टर हो सकते हैं। ये ज़मीन की तफ़सीली तज्ज़ियाती रिपोर्ट देखने के बाद ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो फसल को क्यों मुयस्सर नहीं है। उसमें ये भी हो सकता है कि आप ज़मीन की तैयारी कैसे कर रहे हैं, ज़मीन लेवल्ड है या नहीं, और ज़मीन तैयार करके जो तरीक़ा काश्त है, वो आपका क्या है? वो ये 3-4 चीज़ें हैं जो उसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। जी सर, बहुत शुक्रिया। सर मुश्ताक गिल साहब ने भी हमें जॉइन किया फ़ेसबुक पे, और चौधरी मकसूद साहब ने भी जॉइन किया, तो आप काइंडली उनको भी वेलकम कह दें, और इसी के साथ फिर हम अपना सेशन जो उसको एंडिंग की तरफ लेके जाते हैं। जी इंजीनियर मुश्ताक अहमद गिल साहब तमगा इम्तियाज़ और हमारे सावी के रूह रवां चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर भी हैं। हमारे उस्ताद हैं, हमारे बड़े शफ़ीक सरबराह हैं। हम उनको इस सेशन में वेलकम करते हैं। सर बहुत-बहुत शुक्रिया आपका, आपने जॉइन किया। चौधरी मकसूद साहब सर आपका बहुत शुक्रिया। हम उन तमाम पार्टिसिपेंट्स को, शुरका को उनके शुक्रगुज़ार हैं कि वो हमारे इस प्रोग्राम पर एतमाद का इज़हार करते हैं और इसको जॉइन करते हैं, और सबसे बड़ी बात कि वो सवाल पूछते हैं। सवाल पूछने से 2 फ़ायदे होते हैं, एक तो आपको अपनी जो क्वेरी है जो सवाल है उसका जवाब मिलता है। दूसरा जो उस सवाल से मुताल्लिक़ मालूमात लाखों करोड़ों दूसरे लोगों तक पहुँचती हैं, वो मेरे ख़्याल में सबसे बड़ा सदक़ा जारिया होता है। तो आप जब भी ये सेशन देखें, आपके ज़हन में कोई भी सवाल हो, छोटा या बड़ा, उसको ज़रूर पूछें। इंशाअल्लाह हमारी पूरी कोशिश होगी कि अपने नाक़िस इल्म से जितना हम आपको फ़ायदा पहुँचा सकें, वो पहुँचाएँ। बहुत-बहुत शुक्रिया। जी, मिस सायरा। जी, बहुत शुक्रिया सर। इसी के साथ हम अपने प्रोग्राम को इख्तिताम करते हैं, और मैं चाहती हूँ कि एंडिंग भी जो है वो आप अपने किसी यूज़फुल कमेंट से करें, ताकि किसान भाइयों को मज़ीद अच्छे से अच्छा मैसेज जो है वो मिल जाए कॉटन पे इरिगेशन के हवाले से। जी, मिस सायरा थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपका। मैं इस प्रोग्राम का इख्तिताम इसी नोट पे करूँगा कि हम अपनी 5वीं जमात की मुआशरती उलूम की किताब में पढ़ते थे कि कपास जो है वो पाकिस्तान के लिए चाँदी का रेशा है। तो इस कपास को दोबारा से चाँदी का रेशा बनाने में सावी जो है वो एक एक छोटी-सी काविश कर रहा है, जिसमें हम सुबह 9 बजे रोज़ाना की बुनियाद पर काश्तकारों को कपास के जो बुनियादी काश्तकारी उसूल हैं, जो शायद हम इग्नोर कर देते हैं, जिसकी परवाह नहीं करते, उसको हम ज़रूर देखें और कपास को दोबारा से पाकिस्तान के लिए चाँदी का रेशा बनाएँ। और मईशत में जो इसका अहम रोल है, यानी हमारे इंजीनियर मुश्ताक अहमद गिल साहब हमारे साथ हैं। वो अक्सर कहते हैं कि हम नेट एक्सपोर्टर से नेट इम्पोर्टर बन चुके हैं कपास से। यानी हम बरामद करते थे, बाहर भेजते थे कपास को। अब हम इसको बाहर से मँगवाने लग गए हैं, तो हम ये चाहते हैं, सावी का ये विज़न है कि हमारा मुल्क दोबारा से वो स्टेटस हासिल करे कि जिसमें ये कपास जो है वो दोबारा से हमारे लिए एक बरामदात का हिस्सा बने। काश्तकार भाइयों, आपका बहुत शुक्रिया, आप इस प्रोग्राम में जुड़े रहे हमारे साथ। इंशाअल्लाह कल जो है वो एक तातील का दिन है, इतवार है। नए सेशन के साथ हम सोमवार, मंडे को आपके साथ फिर हाज़िर होंगे, एक नए टॉपिक के साथ जो कि खादों के इस्तेमाल के ऊपर होगा। उसको ज़रूर देखिए। उस प्रोग्राम में हम इंशाअल्लाह खादों के बेहतर इस्तेमाल और किस तरीके से आप खादों की कम इस मकदार से ज़्यादा पैदावार हासिल कर सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह सर हाफ़िज़। एंडिंग पे एक सजेशन आ गई है जी। जी, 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 सदाकत जी। अली साहब की तरफ से। वो कह रहे हैं जी। कि एक छोटा-सा प्रोग्राम जो है वो इस हवाले से भी ऐड कीजिएगा कि मौजूदा ज़मीन की जो सूरत-ए-हाल है उसके मुताबिक कौन-सी खाद जो है वो फ़ायदेमंद रहेगी और पौधों को दस्तयाब भी होगी। तो जी, आप काइंडली इंशाअल्लाह। सदाकत साहब का कमेंट नोट बहुत कर लें। शुक्रिया आपकी जो फीडबैक है, बहुत शुक्रिया, आपने अच्छी सजेशन दी है। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में जब हम खादों का ज़िक्र करेंगे, तो इसी स्पिरिट के साथ करेंगे कि जो खादों का मौसर इस्तेमाल है और इस तरीके से इस्तेमाल करना कि वो
پودے کو زیادہ دیر تک میسر رہیں اور اگلی فصل تک بھی وہ میسر رہیں وہاں پر، اور کم کھاد کی مقدار استعمال کر کے زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کیا جائے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔